चलें जी, ये बात तो साबित हो गई कि जो मगरमच्छ के आंसू बहाए जा रहे थे कि हाय मुझ पे जुल्म हो गया, हाय मैं लुट गई, हाय मैं बर्बाद हो गई, हाय मुझ पे मेरे शोहर ने सौतन ला के बिठा दी, मेरी इतने सालों की मोहब्बत का मुझे ये सिला दिया। जब बुरा वक्त था तो मैं इस बंदे के साथ कदम से कदम मिला के खड़ी रही, कंधे से कंधा मिला के खड़ी रही। आज जब हमारे अच्छे दिन शुरू हुए तो मेरे शोहर ने मुझसे बेवफाई की। मेरा शोहर बेवफा है, मेरा शोहर बेवफा है। तो आज ये बात तो साबित हो गई कि शोहर बिल्कुल भी बेवफा नहीं है और शोहर की जुर्रत ही नहीं थी कि वो दूसरी शादी करता अपनी वाइफ की इजाज़त के बगैर। ये बात तो आज 110% जो है वो सच साबित हो चुकी है जी। आज राबिया ने गुस्से गुस्से में इस बात का एतराफ़ जुर्म कर लिया है कि अपने शोहर की दूसरी शादी करवाने वाली कोई मतलब इसके शोहर की दूसरी शादी करवाने वाला कोई और नहीं, कोई दूसरा तीसरा चौथा पांचवा बंदा नहीं, मैडम जी बजाते खुद हैं। मैडम जी ने बजाते खुद अपने शोहर को दूल्हा बनाया है और पता नहीं कहाँ से मजबूर लाचार गरीब बेचारी क्या कहते हैं लड़की ढूंढ के अपने शोहर के साथ उसका निकाह पढ़वाया है। ठीक है, ये बात तो अब कन्फर्म हो चुकी है। ये बात कैसे उगली, क्यों गुस्सा आया, क्या ऐसे मसाइल हुए कि गुस्से गुस्से में राबिया सच बोल बैठी, इस पे आज बात करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि पूरे सोशल मीडिया पर धूम मची हुई है जी, दूसरी शादी दूसरी शादी दूसरी शादी। कोई इधर से टाइटल लगा रहा है दूसरी शादी का, कोई उधर से टाइटल लगा रहा है, कोई कहीं से कोई कहीं से, कोई बाहर बैठ के। तो मतलब कि 4-5 लोग तो मुसलसल पिछले 2-3 दिनों से दूसरी शादी के टॉपिक पर ही वीडियो बना रहे हैं और वो कोई और नहीं है, इनके सबसे करीबी अजीज़ दोस्त हैं, फैमिली फ्रेंड्स हैं, जिनके साथ इनके बड़े ही अच्छे ताल्लुकात, इतने कोई अच्छे ताल्लुकात कि वो इनसे सीखते थे कि यूट्यूब पे कैसे काम करना है। वो खुद अपने मुंह से कितनी बार ये बात बता चुके हैं कि हमें जब कोई आइडिया नहीं आ रहा होता कि हम अपने चैनल पे ट्रैफिक लाएं, हम अपने चैनल पे व्यूज़ लाएं, तो हम अहमद भाई को फ़ोन करते हैं। और वो कौन है? वो मुहतरमा है जी हिना मैडम। हिना मैडम ने अपनी कई वीडियोज़ में इस बात का एतराफ़ किया है कि जब मुझे समझ नहीं आ रही होती कि मैं ऐसा क्या करूं कि मेरा चैनल जो डेड हो रहा है, जिस पे व्यूज़ नहीं आ रहे, उस पे मैं व्यूज़ लाना चाहती हूँ, तो मैं राब्ता करती हूँ अहमद साहब से। ठीक है, जो कि इनके भाई बने हुए हैं। और कहीं ना कहीं अहमद, राबिया और नवाज़ को सीढ़ी बना के हिना मैडम ने अपना चैनल ग्रो करवाया। लेकिन वो कोई चैनल इतना ख़ास चल नहीं रहा। क्योंकि जिन घटिया लोगों को सीढ़ी इसने बनाया था हिना मैडम ने, जो कि झूठे मकार, शुरू से ही ड्रामेबाज, शुरू से ही झूठ पर मबनी कंटेंट बनाना, शुरू से ही झूठे क्लिकिंग थंबनेल बना के लगाना, यहाँ तक कि अपनी छोटी मासूम बच्ची को भी दुल्हन बना के पेश करना। फिर कहते हैं हमारे बच्चों पे बात मत करें। हाँ, बच्चों पे तो बात नहीं होनी चाहिए, लेकिन सबसे बड़े मुजरिम आप हैं अपने बच्चों के। जिस तरह से आप अपने बच्चों के साथ कर रही हैं ना, ये तो आने वाले वक्त बताएगा कि आपको यही बच्चे सबक सिखाएंगे। ठीक है, तो ये तो आप थोड़ा वेट करें ना, अभी तो आपके ऊपर खुमार चढ़ा हुआ है ना, व्यूज़ आ रहे हैं, इश्क का भूत सवार हुआ है। दोनों मियाँ बीवी जो हैं मिले हुए हैं, दोनों मियाँ बीवी। ऐਵੇਂ नहीं कोई औरत सौतन आ जाए तो रेड लिपस्टिक लगा के तैयार श्यार होके बैठी होती। उसके पीछे वजह होती है कि व्यूज़ छप्पड़ फाड़ के आ रहे हैं, व्यूज़ आते हैं तो डॉलर्स आते हैं, डॉलर्स आते हैं तो यूट्यूबर्स की अय्याशियाँ शुरू होती हैं। और यूट्यूबर्स को सिर्फ अय्याशियाँ चाहिए होती हैं, उनको इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं होती कि बीवी सोशल मीडिया पे किस तरह की नज़र आ रही है, या शोहर दूसरी शादी कर रहा है, या मेरे शोहर को गालियाँ पड़ रही हैं, या मेरी बीवी को गालियाँ पड़ रही हैं। इस चीज़ से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो बात हो रही थी जी मुहतरमा हिना मैडम की। हिना मैडम माजी में कई वीडियोस में ये कह चुकी हैं कि मैं अहमद साहब को फ़ोन करती हूँ जब मुझे चाहिए होता है कोई क्लिकिंग, और वो हमेशा ही झूठे थंबनेल लगाती हैं, हमेशा ही। और वो क्यों इस तरह के झूठे अपनी तरफ से क्लिकिंग बना के और झूठ पे मबनी वो कंटेंट बनाती है, और यही वजह है कि उसका चैनल 1 लाख से ऊपर सब्सक्राइबर होने के बावजूद भी कोई ख़ास व्यूज़ नहीं लेता, क्योंकि वो अहमद साहब की शागिर्द है। ठीक है, तो जो ट्रिक्स अहमद साहब कई सालों से अपने चैनल पे लगा रहे हैं ना, आज हमारे साथ ये हो गया, आज ये हादसा हो गया, आज वो जुल्म हो गया, आज ऐसे हो गया, आज ये करके गलती कर दी, आज वो करके गलती कर दी, ऐसा नहीं करना चाहिए था, वैसा नहीं करना चाहिए था, फलाने ने धोखा दे दिया, इसने धोखा दे, मतलब कि फुल टाइम पिछले 5-6 साल से यही टाइटल थंबनेल लग रहे हैं। ठीक है,
آج دشمنوں نے حملہ کر دیا، آج چوروں نے حملہ کر دیا، آج اچانک بارش آ گئی، طوفان آ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، ایسے ہو گیا، بیچ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو یہی ہنا میڈم کرتی رہی ہیں اور ابھی بھی کر رہی ہیں، بلکہ آج بھی کل بھی انہوں نے اسی طرح کا تھم نے لگایا، شوہر کو ساتھ کھڑا کر کے دلہن کو کھڑا کیا۔ تو شرم تو آپ لوگوں کو آتی نہیں ہے، شرم تو آپ لوگوں میں ہے نہیں، اور نہ ہی آپ لوگوں کو آنی ہے۔ اور کہیں نہ کہیں سارے ہی ان کا بھانڈا پھوڑ رہے ہیں اپنی اپنی ویڈیوز میں، چاہے وہ ان کا چہیتا نواز ہو، جس نواز نے ان کی خاطر اپنا پورا خاندان سے کہتے ہیں نا ناراضگی مول لے لی، اپنے پورے خاندان سے ناراضگی مول لے لی کہ بھئی میرے گھر میں احمد رابعہ آئیں گے، آپ لوگ نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ لوگوں کو احمد رابعہ کا آنا میرے گھر میں پسند نہیں ہے تو آپ میرے گھر میں مت آئیں، میرے گھر میں احمد رابعہ آئیں گے۔ وہ بندہ جس نے ہر جگہ پہ ان کی ہاں میں ہاں ملائی، ہر جگہ پہ اپنے دوست، اپنے استاد، کیا کہتے ہیں، تصور کو بھی پیچھے رکھا کئی جگہوں پر۔ حالانکہ وہ بندہ کہتا ہے کہ بھئی میرا یوٹیوب پہ اگر میرا کوئی استاد ہے جس سے میں نے سیکھا ہے تو وہ ہے تصور بھائی، ٹھیک ہے؟ تو تصور نے اس کو یوٹیوب کی دنیا کا ماسٹر بنایا، اس کو بھی احمد کی خاطر اس نے کئی بار اگنور کیا، بیسیوں بار وہ بندہ اگنور ہوا۔ لیکن اس کے بعد ارم دیکھ لیں، ارم نے ان کا کیا بگاڑا تھا ہے؟ ہر خوشی غمی میں ارم ان کے ساتھ رہی، اتنا پیسہ خرچ کر کے کراچی سے گولڈ کے گفٹ لے کے ان کے گھر جاتی رہی، اس کے چینل کو تو کبھی کوئی فائدہ نہیں پہنچا ان سے ملنے کا، وہ تو صرف اپنی دوستی نبھا رہی تھی۔ لیکن آج جب انہوں نے سچ بولا، پہلی بار انہوں نے سچ بولا، کیونکہ وہ ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کے فیملی فرینڈز ہیں، لوگ ان سے پوچھ رہے ہیں، بار بار پوچھ رہے ہیں، تو وہ کھل کے نہیں بتا پا رہے نا آپ کو، وہ کھل کے نہیں بتا پا رہے۔ یہ جو ہیر ہے میڈم دلہنیا، ٹھیک ہے، انہوں نے خود اپنے ہسبینڈ کو دولہا بنایا ہے، اور انہوں نے خود جو ہے وہ نکاح دوسرا اپنے شوہر کا رچایا ہے، تو وہ کھل کے نہیں بتا پا رہے، لیکن ڈکے چھپے الفاظ میں انہوں نے بتا دیا ہوا ہے کہ گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے ان چیزوں سے، اور یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ جب ایک خوشحال زندگی آپ گزار رہے ہو، آپ کے بچے بھی ہیں، آپ کی بیوی بھی ٹھیک ہے، تو پھر آپ کو ضرورت نہیں ہے دوسری شادی کی۔ اور وہ کیوں نہیں ساتھ دے رہے؟ رابعہ چاہتی تھی کہ وہ مجھ سے ہمدردیاں کریں یا اس ڈرامے کا حصہ بنے ہمارے ساتھ، اس شادی میں ہمارے ساتھ جو ہے وہ، جیسے مسز ملک جو ہیں وہ کر رہی ہیں ہمدردیاں، اور کچھ اور بھی ریاکشنز چینل والے رابعہ کی ہم ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں۔ تو ہمدردی آپ کس چیز کی کر رہے ہو؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی۔ مسز ملک آپ ہی بتا دیں کہ بھائی جب میاں بیوی راضی، مطلب کہ دونوں میاں بیوی کی رضامندی سے یہ شادی ہوئی ہے، تو آپ کیوں دکھی ہو رہی ہیں رابعہ کے لیے؟ عوام کیوں دکھی ہو رہی ہے رابعہ کے لیے؟ رابعہ میڈم جب خود کہہ رہی ہیں کہ بھائی میرے شوہر نے شادی کی ہے، میں خوش ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو آپ سب لوگوں کو کیوں اتنا دکھ ہوا ہے؟ آپ سب لوگ اتنے کیوں پاگل ہو رہے ہیں؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی۔ تو مسز ملک، آپ نے تو آفر بھی کی ہے نا رابعہ کو اپنے پاس بلانے کی، لیکن وہ تو بڑی خوش ہے، وہ تو کہہ رہی ہے بھائی میرے باسی جیسا تو کوئی بندہ ہی نہیں ہے دنیا میں۔ اور جن لوگوں نے ان کا اس گھٹیا کانٹینٹ میں ساتھ نہیں دیا، یا تو وہ ساتھ ایسے دے سکتے تھے کہ بھئی احمد کی شادی میں وہ شامل ہو جاتے سب، اور ایک طویل کانٹینٹ بنتا، سب آتے، پھر رابعہ روتی دھوتی، وہ رابعہ کو کندھا دیتے، پھر دلاسے دیتے کہ کوئی بات نہیں رابعہ سسٹر ہو جاتا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، وہ حصہ نہیں بنے۔ یا پھر جب شادی کی انہوں نے اناؤنسمنٹ کی تو بھی وہ کسی ایک کی سائیڈ لیتے، یا احمد کی لیتے یا رابعہ کی لیتے، ٹھیک ہے؟ انہوں نے اس کام کو پسند نہیں کیا، انہوں نے کہا بھئی یہ کام غلط ہے، یہ چاہے شادی کانٹینٹ کے لیے کی گئی ہے یا سچ میں کی گئی ہے یا مجبوری میں کی گئی ہے، مجبوری میں تو نہیں کی گئی، یہ تو بات 110% درست ثابت ہو چکی ہے ارم کی ویڈیو سے، ہنا کی ویڈیو سے، اور نواز کی ویڈیو سے، کہ یہ جو شادی کی گئی ہے کسی مجبوری میں نہیں کی گئی، یہ ایک لالچ میں آ کے کی گئی ہے۔ اور لالچ کیا ہے آپ سب لوگ جانتے ہیں، ویوز، ٹھیک ہے، نیا کانٹینٹ، کیونکہ ان کے پاس کانٹینٹ ختم ہو چکا تھا، انہوں نے سب کچھ دکھا لیا، مدرسوں کے نام پہ لوگوں کو لوٹ لیا، لنگر کے نام پہ لوگوں کو لوٹ لیا، غربت کے نام پہ لوگوں کو لوٹ لیا، ٹھیک ہے، اور سب کچھ کر کے انہوں نے دیکھ لیا۔ اب کانٹینٹ کی شدید کمی تھی، تو اب کیا رہ گیا تھا باقی؟ گنجے کا دوسرا بیاہ رچانا، تو وہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو اب جو اس پارٹ کا حصہ نہیں بنے، اس کو کھڑے ہو کے گھر میں دونوں میاں بیوی اب دیکھیں ایک ہو گئے ہیں، ایک طرف رو رہی ہے کہ میرے پہ سوتن لا کے بٹھائی ہے، دوسری طرف اس کا ساتھ دے رہی ہے، اور کہہ رہی ہے کہ بھئی ہائے میری توبہ کہ آئندہ میں اپنے گھر میں کسی کو گھساؤں، میری توبہ کہ میں اپنی پرسنل چیزیں کسی کو بتاؤں، میرے تو مرے ہوئے ماں باپ کی توبہ، میرے تو مرے ہوئے فلانوں کی توبہ، میرے تو مرے ہوئے۔ تو بی بی تو بول دے نا، سچ بول دے کہ میں نے اپنے شوہر کا بیاہ خود رچایا ہے، ٹھیک ہے، اور ویوز کے لیے رچایا ہے، تو تیرے وہ ساتھی جو ہیں تیرا ساتھ نہیں دے رہے،
تو وہ غلط کر رہے ہیں، وہ ٹھیک کر رہے ہیں. تمہارے اس گھٹیا ڈرامے، اس گھٹیا پلاننگ کا وہ حصہ نہیں بنے تو آج تمہیں وہ زہر لگنے لگے ہیں. تو جی یہ سارا جو تماشا انہوں نے کیا ہے نا، اس کا وہ حصہ نہیں بننا چاہتے، اور آج انہوں نے ان کو کھری کھری سنا دی، رابعہ اور احمد نے. چلیے جی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.